السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. عن عبد المطلب ابن ربيعة أنه انطلق هو والفضل بن عباس رضي الله عنهما يسألان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليستعملهما على الصدقة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة لا تحل لمحمد ولا لآل محمد، إنما هي أوساق الناس. رواه مسلم. حضرت عبد المطلب بن ربیعہ وہ کہتے ہیں، وہ اور فضل بن عباس رضی اللہ عنہما یہ دونوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے. ان دونوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ ان کو زکوٰۃ اصول کرنے پر لگایا جائے. اللہ کے رسول نے کہا: بے شک زکوٰۃ صدقہ محمد کے لیے اور آل محمد کے لیے حلال نہیں ہے، یہ لوگوں کا میل ہے. اس حدیث کو امام مسلم رحمہ اللہ نے بیان کیا ہے. عن عبید اللہ بن عدی الخیار ان رجلین اخبراہ انہما اتیا النبی صلی اللہ علیہ وسلم یسألانہ من الصدقہ فقلب الیہما البصر فرآہما جلدین فقال: إن شئتما أعطيتكما ولا حظ فيها لغني ولا لقوي مكتسب. رواه أبو داود. حضرت عبید اللہ بن خیار ابن عدی الخیار کہتے ہیں، دو آدمیوں نے کہا، وہ اللہ کے نبی کے پاس گئے صلی اللہ علیہ وسلم. ان دونوں نے سوال کیا، صدقے کا مال پوچھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اوپر سے نیچے تک ان دونوں کو دیکھا، دیکھا دونوں مضبوط ہیں. آپ نے کہا: اگر تم چاہو تو میں دوں گا، مگر یاد رکھو، مالدار کے لیے، طاقتور کے لیے، کمانے والے کے لیے زکوٰۃ میں کوئی حصہ نہیں ہے. اس حدیث کو امام ابو داؤد نے روایت کیا، شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا. محترم معزز دوستوں، ساتھیوں، میرا وعدہ ہے التحیات کا ترجمہ کرنا، اس کی شرح بیان کرنا مجھے یاد ہے، مگر بہت سارے لوگ ایک سوال مجھے رہ رہ کر رہے ہیں، کس کو زکوٰۃ دینا ہے، کس کو زکوٰۃ دینا ہے، سید جس کا نام ہے اس کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں کیا؟ تو میں ہر آدمی کو جواب دینے سے بہتر سمجھتا ہوں اس موضوع پر 10 منٹ کا چھوٹا سا درس دے، تاکہ لوگوں کو علم ہو جائے. یہ ویسے تو رمضان سے زکوٰۃ کا کوئی تعلق نہیں ہے، زکوٰۃ کا تعلق سال گزرنے سے. 5 چیزیں آدمی کے اندر اگر آ گئی تو اس کے اوپر زکوٰۃ آ گئی. 5 شرطیں ہیں زکوٰۃ کی، اگر آ گئی تو اس کے اوپر زکوٰۃ واجب ہو گئی. حد نصاب کو اس کا مال پہنچ جائے جو اللہ اور اس کے رسول نے لمٹ بتائی ہے، سونے میں 80 پر 5 گرام، چاندی میں 600 گرام. پیسے اگر آپ کے پاس موجود ہیں یہ سونے یا چاندی کی قیمت کے برابر ہیں تو پھر یہ اس کی مقدار ہے. 600 گرام چاندی، 80 پر 5 گرام سونا، ہر سال آپ سنتے ہیں، آپ کے لیے نئی چیز نہیں ہے. دوسری شرط، 1 سال اس کے اوپر گزر جائے، 1 سال سے پہلے اس کے اوپر زکوٰۃ نہیں. کسی نے سونا خریدا ہے، 1 سال نہیں گزرا ہے، زکوٰۃ نہیں ہے اس کے اوپر. عربی زبان میں اس کو حولان حول کہتے ہیں. تیسری چیز اللہ کے رسول نے جو بتائی صلی اللہ علیہ وسلم، ضرورت سے زیادہ پر زکوٰۃ ہے، جو بچتا ہے اس کے اوپر زکوٰۃ ہے. ایک آدمی 50,000 کما رہا ہے ماہانہ، اگر وہ خرچ ہو جا رہے ہیں اس پہ زکوٰۃ نہیں ہے، اس پر خرچ ہو کر جو بچ رہے ہیں اسی پر زکوٰۃ ہے. چوتھی چیز، اسی مال میں زکوٰۃ ہے جو بڑھتا اور گھٹتا ہے. نہیں سمجھ میں آئی بات سمجھ میں نہیں ہے. اسی مال میں زکوٰۃ ہے جو بڑھتا اور گھٹتا ہے، کیا معنی ہے اس؟ ماشاءاللہ، بہت اچھا سمجھے آپ. انہی چیزوں میں روز پیسے بھی اوپر نیچے ہوتے ہیں،
سونا بھی اوپر نیچے ہوتا ہے، چاندی بھی اوپر نیچے ہوتی ہے، اس کو عربی زبان میں ایک لفظ میں کہتے ہیں نمو. کیا کہتے ہیں؟ کتنی باتیں ہوں گی؟ پانچ میں کتنی باتیں ہوں گی؟ پانچ میں کتنی باتیں ہوں گی؟ چار ہوئی یا پانچ ہو گئی؟ ایک چیز باقی ہے، ایک چیز باقی ہے. یہ پانچ چیزیں آ گئی تو پھر زکات ہمارے اوپر فرض ہو گئی. کیا ہے وہ ایک چیز؟ جی، نصاب کو مال پہنچے پہلی چیز، ایک سال اس کے اوپر گزرے دوسری چیز، ہماری ضرورت سے زیادہ ہو تیسری چیز، چوتھی چیز. اسی مال میں زکات ہے جس میں نمو موجود ہو. پانچویں ایک آخری بات ہے. اللہ جزائے خیر دے آپ کو، بارک اللہ علیکم. جی ہاں، اسی مال میں زکات ہے جس پر ہمارا پورا اختیار ہے، وہ ہمارے کنٹرول میں ہے. گروی رکھنا جائز نہیں ہے، گروی رکھنا جائز نہیں ہے. گروی رکھنا آج کی جو گروی کا ٹائپ ہے، آج کا، ویسے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنی ذرا گروی رکھے تھے، آج کا جو ٹائپ ہے وہ درست نہیں، جائز نہیں ہے اسلام میں. کسی کے پاس 100 گرام ہے، 200 گرام، 500 گرام ہے سونا، اس نے گروی رکھ دیا ہے، اس کے کنٹرول کے باہر ہے، تو اس پر زکات نہیں ہے. اس کے ہاتھ میں ہو، اس کو ایک لفظ میں کہتے ہیں ملکیت تام، مکمل اس کے کنٹرول میں ہو وہ چیز. یہ پانچ چیزیں اگر کسی کے اندر موجود ہیں تو پھر وہ زکات نکالے، زکات نکالے. یہ پہلی، یہ دماغ میں رکھ لیجیے. دوسری چیز، دینا کسے ہے، کس چیز کسے دینا ہے. میں نے دو حدیثیں آپ کے سامنے پڑھی ہیں، زندگی بھر کے لیے دلیل ہیں. سال میں ایک بار ہی یہ حدیث ہم پڑھتے ہیں آپ کے سامنے، پھر بیچ میں موقع آتا بھی نہیں، آپ نہ سوال کرتے ہیں نہ ہم آپ کو جواب دیتے ہیں. پہلی حدیث ہے عبد المطلب ابن ربیعہ اور فضل بن عباس. فضل بن عباس بہت بڑے صحابی، وہ صحابی ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر میں اترے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دفنانے کے لیے چار صحابہ قبر میں اترے تھے، چار میں ایک یہ ہیں. کیا نام ان کا؟ فضل بن عباس. فضل بن عباس حضرت عباس کے بیٹے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب بیمار پڑے مسجد میں لے کر آئے، یہ کندھے پہ نبی کا ہاتھ تھا، ان کے کندھے پہ. فضل بن عباس بہت بڑے صحابی، یہ دونوں اللہ کے نبی کے پاس آئے. نبی اور ان کے بیچ میں کیا کنیکشن؟ اللہ جزائے خیر دے آپ. نبی کے بھائی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے بیٹے ہیں، عبداللہ بن عباس کے بھائی ہیں، فضل بن عباس، سبحان اللہ. دونوں نے آ کر ایک سوال کیا. زکات وصول کرنے کے لیے بہت سارے لوگ ہوتے تھے وہ زمانے میں، گھر گھر جا کر حساب کتاب کر کے زکات وصول کر کے لاتے، بیت المال میں جمع کرتے. زکات لانے والوں کو زکات سے دیا جا سکتا تھا. دونوں نے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں بھی وہ کام دیجئے، ہم بھی جائیں گے زکات وصول کر کے لائیں گے، اور اسی زکات سے آپ ہمیں بھی دیجئے. سبحان اللہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب سنو، اللہ کے نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، ان الصدقہ، یہی ہے وہ حدیث صحیح مسلم کی جس کی بنیاد پر سید کو زکات دے سکتے ہیں نہیں دے سکتے ہیں، اسی حدیث کی بنیاد پر سوال اٹھتا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو صدقے ہوتے ہیں، زکات ہوتی ہے، یہ محمد کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے لیے، آل محمد کے لیے. یہ جائز نہیں ہے، درست نہیں ہے، یہ لوگوں کا میل ہے، ہمارے لیے درست نہیں ہے. سبحان اللہ. سید جو بھی ہیں، یہ سوچا جاتا ہے، یہ کہا جاتا ہے کہ یہ نبی کے خاندان کے ہیں. کیا بھائی؟ صلی اللہ علیہ وسلم. اگر حقیقت میں یہ اللہ کے رسول کے خاندان کے ہیں تو ان کو زکات نہیں دی جائے گی، ان کو زکات نہیں دی جائے گی. یہ کتنے بھی مجبور رہیں، آپ اپنے عطیات سے، اپنے تحفوں سے دوسری مدد ان کو کیجیے. اگر یہ صرف نام کے سید ہیں، شجرا موجود نہیں ہے، یہاں سے وہاں تک کیا بولتے ہیں اس کو انگریزی زبان میں، کیا بولتے ہیں؟ فیملی ٹری. جزاکم اللہ خیر، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. سبحان اللہ. فیملی ٹری ان کے پاس نہیں ہے، نسب یہاں سے وہاں تک، شجرائے نسب ان کے پاس نہیں ہے. تو پھر ہم کہیں گے کہ بھائی اللہ عالم بالصواب، اللہ جانتا ہے یہ حقیقت میں ہے نہیں ہے، ہم ان پر انگلی بھی نہیں اٹھائیں گے. اس لیے کہ مغلیہ سلطنت میں
کئی لوگوں کو کئی نام دیے گئے. چھوٹے چھوٹے جو بچے پانی پلاتے تھے اس زمانے میں مشکیزے میں پانی رکھ کر, ان کو بہشتی کا نام دیا گیا, ان کو بہشتی کہا جاتا تھا. جی ہاں, جنت میں بچے ہوں گے, چھوٹے چھوٹے بچے ہوں گے جو یہ کام کریں گے, وہی نام ان کو دیا گیا. پتھر پھوڑ کر جو لوگ, پتھر پھوڑنے والے جو لوگ آئے ان کو سید کا نام دیا گیا. اللہ عالم بالثواب. حقیقت میں اگر وہ خاندان سے ہیں تو نہیں دیں گے, اگر خاندان سے نہیں ہیں, نام ہے صرف سید کا, تو ان کو زکات دی جا سکتی ہے. یہ آپ ذہن میں رکھ لیجئے انشاءاللہ. اور تفصیلی گفتگو کے لیے میں قرآن کی ایک آیت تمہارے سامنے بولتا ہوں, وہ آیت ضرور پڑھو. پڑھنے کے بعد آٹھ لوگوں کا اللہ نے نام لیا ہے, ترتیب سے اللہ نے نام لیا, آٹھ میں سے کسی کو بھی زکات دو انشاءاللہ. میرے ساتھ آٹھ نام گن لو انشاءاللہ. انما الصدقات للفقراء, پہلے نمبر پر اللہ کہتا ہے فقیر, کون فقیر. انما الصدقات للفقراء سکن, والمساکین سکن نمبر پر, مسکین پہلے نمبر پر, فقیر سکن نمبر پر, مسکین سبحان اللہ تیسرے نمبر پر, والعاملون والعاملین علیہا. ابھی جو میں پڑھا نا, زکات اصول کر کے جو لوگ لاتے ہیں ان کو بھی اس مال سے دیا جا سکتا ہے. تیسرے نمبر پر والعاملین علیہا, چوتھے نمبر پر, والمؤلفۃ قلوبہم, تالیف قلب کے لیے. کس کے لیے؟ تالیف قلب کے لیے. سبحان اللہ, کیا معنی تالیف قلب؟ ایک آدمی نیا نیا مسلمان ہوا ہے, اللہ جزائے خیر, ایک آدمی نیا نیا مسلمان ہوا ہے, ماں باپ کو چھوڑ کر, خاندان کو چھوڑ کر, اس کا دل گھبرا رہا ہے, ایسے آدمی کی مدد کرو زکات سے. آگے بڑھ کر اسے دکھاؤ تاکہ اس کا دل اسلام سے قریب ہو جائے, اس کو بولتے تالیف قلب. ہم تو ڈھونڈتے بھی نہیں ایسا, ہمیں نظر بھی نہیں آتا ایسا آدمی, ہم دیکھتے بھی نہیں ایسے آدمی کو. یہ چوتھے نمبر پر. پانچویں نمبر پر گردن آزاد کرنے میں. کس میں؟ وہ زمانے میں, نبی کے زمانے میں غلام ہوا کرتے تھے, غلاموں کو چھڑایا کرتے تھے. آج علماء کا یہ فتویٰ ہے, وہ معصوم بچے جو جیلوں میں سڑ رہے ہیں, وہ معصوم بچے, سنو جی غور سے, سونا نہیں, وہ معصوم بچے جو جیلوں میں سڑ رہے ہیں, کیس لڑنے کے لیے ماں باپ کے پاس پیسے نہیں ہیں, زکات کے مال سے آپ ان کا کیس لڑ سکتے ہیں انشاءاللہ. زکات کے مال سے ان کا کیس لڑ سکتے ہیں, وہ بچوں کو واپس گھر والوں کے ساتھ ملا سکتے ہیں. یہ بھی گردن آزاد کرنے میں آتا ہے. ہمارا دماغ جا رہا ہے ادھر, ہم سوچتے ہیں اتنی دور تک. یہ ہے قرآن کے اندر گردن آزاد کرنا. کتنے ہوں؟ پانچ. چھٹا, والغارمون, قرض دار, خاص طور سے ایسا قرض دار دو لوگوں کے بیچ میں گیا فیصلہ کرنے کے لیے, یہ نہیں دیا تو میں دوں گا بھائی, وہ نہیں دیا, اس کے اوپر آ کر گر گیا سب, ایسا آدمی اور اس کی بھی طاقت نہیں ہے دینے کی, زکات کے مال سے آپ اس کی مدد کر سکتے ہیں تاکہ وہ قرض ادا کر سکے. سبحان اللہ. کتنے ہیں؟ چھ. ساتواں, اللہ اکبر, فی سبیل اللہ. کیا ہے؟ جتنے بھی چندے ہو رہے ہیں, ظہر میں چندہ, عصر میں چندہ, مغرب میں چندہ, عشاء میں چندہ, یہ ساتویں نمبر پہ ہے. اسی میں آپ دے رہے ہیں سب کچھ اللہ کے راستے میں. کیا ہے ساتواں؟ اس کا پہلا ترجمہ ہے جہاد فی سبیل اللہ. اللہ کے راستے میں جو جہاد ہوتا تھا اس میں زکات دی جاتی تھی. آج مدرسے, مرکز, دعویٰ سینٹرز کہتے ہیں یہ بچے قلم سے جہاد کرتے ہیں, یا یہ مدرسوں میں فقیر اور غریب بچے رہتے ہیں اس لیے زکات دی جاتی ہے. سبحان اللہ. کتنے ہوں؟ آٹھواں. آپ بولیں گے, آپ ماشاء اللہ, جی مست چست ہیں آج آپ ماشاء اللہ. مسافر, کون مسافر؟ جی ہاں, اسے عربی میں جو نام دیا گیا نا مسافر کو, عربی کا نام جانتے ہیں کیا؟ ایک تو مسافر خود عربی لفظ ہے, مگر قرآن میں جو لفظ استعمال کیا گیا ہے ابن السبیل. کیا نام؟ ابن السبیل. کسے بولتے ہیں؟ سبیل بولتے راستے کو, ابن بولتے بیٹے کو, راستے کا بیٹا ابن السبیل مسافر. یہ آٹھ جو مد ہیں آپ غور کر لیں, اس میں پہلے جو دو ہیں ایک فقیر ہے, دوسرا مسکین ہے. فقیر وہ آدمی جس کے پاس ایک لقمہ دو لقمہ بھی نہیں ہے, مسکین وہ آدمی جو کماتا ہے. اچھے سے یاد رکھو, میں نے نوٹ کیا ہے اسے عربی میں, الذی لا یجد غنا یغنیہ, اتنا نہیں ہے کہ اس کی ضرورت پوری ہو جائے. آگے کا لفظ ہے ولا یفتن له فیتصدق علیہ,
دکھنے میں نظر بھی نہیں آتا کہ بھئی اسے صدقہ کیا جائے، اچھے کپڑے پہنتا ہے، ہمارے سے اچھا دکھتا ہے، ایسا لگتا ہے کہ ماشاءاللہ بہت اچھا ہے، اندر سے اس کا رونا اسے معلوم ہے، کتنا غریب ہے اسے معلوم ہے، اسے پہچان کر دینا صحیح معنی میں ہماری زکات صحیح جگہ ادا کرنا ہے۔ یہ 8 مد ہیں، میں اس لیے بیچ میں لایا اسے، حالانکہ آج مجھے التحیات پر مجھے بولنا، انشاءاللہ میں ہفتے کے روز بولوں گا، کل ایک دن کا درس جمعہ ہے نہیں رہے گا، بروز ہفتہ انشاءاللہ تعالی میں التحیات پر بولوں گا، اس لیے بول دیا۔ اب کئی لوگ نکال رہے ہیں زکات، وقت ہے زکات نکالنے کا، الگ الگ سوالات کرتے ہیں، سب کو ایک ساتھ میں نے جواب دے دیا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ عز و جل ہمیں صحیح زکات نکالنے کی توفیق عطا فرمائے، صحیح لوگوں تک اللہ زکات پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ جو مد ہم نے سنے ہیں سارے مدوں میں اللہ ہمیں زکات لگانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔